رمضان کا چاند نظر آنے سے پہلے یہ پانچ کام کر لو کیا آپ جانتے ہیں کہ رمضان المبارک کی آمد سے پہلے چند لمحات انسان کی زندگی کا رخ موڑ سکتے ہیں یہ صرف چاند دیکھنے کی روایتی خوشی نہیں ہے بلکہ یہ وہ سنہری گھڑی ہے جب رحمت کے دروازے کھٹکھٹائے خٹ جا رہے ہوتے ہیں ہم شبان کے آخری پڑاؤ پر کھڑے ہیں وہ مہینہ جس میں امال اٹھائے جاتے ہیں وہ مہینہ جس کا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود روزہ رکھا تھا لیکن سوال یہ ہے کیا ہم نے شبان کا حق ادا کیا ہے کیا ہم رمضان کے استقبال کے لیے تیار ہیں آج میں آپ کو پانچ ایسے کام بتانے جا رہا ہوں جو اگر آپ نے چاند نظر آنے سے پہلے کر لیے تو انشاءاللہ آپ کا رمضان ہی نہیں آپ کی پوری زندگی بدل جائے گی یہ کوئی عام وظیفے نہیں ہیں یہ وہ راز ہیں جو اولیاء اللہ کو معلوم تھے اور ویڈیو کے آخر میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ وہ کون سی ایک چیز ہے جو شیطان کو آپ سے دور بھاگنے پر مجبور کر دیتی ہے اس لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں ناظرین شبان کا مہینہ ہمیں رمضان کے لیے تیار کرتا ہے جس طرح امتحان سے پہلے کی تیاری امتحان کے نتائج بدل دیتی ہے اسی طرح شبان ہمارے روحانی امتحان کی تیاری کا مہینہ ہے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا یا رسول اللہ میں نے آپ کو شبان سے زیادہ کسی مہینے میں روزے رکھتے نہیں دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ وہ مہینہ ہے جو رجب اور رمضان کے درمیان لوگ بھول جاتے ہیں اور اس میں امال اٹھائے جاتے ہیں میں چاہتا ہوں کہ جب میرا عمل اٹھایا جائے تو میں روزے سے ہوں رمضان کا چاند دیکھنا صرف ایک روایت نہیں بلکہ عبادت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نیا چاند دیکھتے تو یہ دعا پڑھتے ناظرین یہ دعا آپ کو سکرین پر نظر آ رہی ہے اس سے نوٹ فرما لیجئے اور اس کا ترجمہ کچھ یہ ہے اے اللہ اس چاند کو ہم پر برکت اور ایمان سلامتی اور اسلام کے ساتھ روح فرما میرا اور تیرا رب اللہ ہے یہ بھلائی اور خیر کا چاند ہے لیکن سوال یہ ہے کہ جب تک یہ چاند نظر نہ آئے اس سے پہلے ہمیں کیا کرنا چاہیے آئیے تفصیل سے جانتے ہیں وہ پانچ کام جو چاند نظر آنے سے پہلے ہمیں کرنے چاہیے کام نمبر ایک گناہوں سے مکمل توبہ استغفار کا وظیفہ پہلا کام چاند نظر آنے سے پہلے بیٹھ جائیں اور دل کی گہرائیوں سے اللہ سے معافی مانگیں یہ کوئی معمولی استغفار نہیں ہونا چاہیے بلکہ اس میں دل لگا ہو اور انسان اللہ کے حضور بیٹھ کر پورے اطمینان سے استغفار کر رہا ہو ناظرین شبان کے آخری دنوں میں جب روحانی فضا بدل رہی ہوتی ہے استغفار کا اثر کئی گنا بڑھ جاتا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رمضان کی آمد سے پہلے توبہ کرنے والے کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں ان تین دنوں میں کم از کم ایک ہزار بار استغفر اللہ ربی من کل زمبی و اطوب و علیہ ہی پڑھیں خصوصاً سہر کے وقت آخری رات کا تیسرا حصہ بہت ہی اہم ہے ناظرین جب اللہ تعالیٰ آسمان اور دنیا پر نزول فرماتے ہیں اور پکارتے ہیں کوئی ہے جو مجھ سے مغفرت طلب کرے تو میں اسے معاف کر دوں کام نمبر دو روزوں کی نیت اور تیاری دوسرا کام رمضان کے پہلے روزے کی نیت کریں لیکن صرف نیت نہیں بلکہ عملی تیاری کریں ناظرین چاند نظر آنے سے پہلے ہی فیصلہ کر لیں کہ رمضان میں ہم کیا کچھ کرنا چاہتے ہیں قرآن کی منصوبہ بندی کریں تراویح کی تیاری کریں گھر میں سمان افطار جمع کریں سمان سحر جمع کریں لیکن اس نیت سے کہ یہ اللہ کی راہ میں خرچ ہوگا یہاں ایک خاص بات اپنے ذہن میں بٹھا لیں شبان کے آخری دن کا روزہ اگر آپ رکھ سکیں تو وہ بہت افضل ہے یہ روزہ گویا رمضان کی آمد کا استقبال ہے اگر چاند نظر نہ آئے اور شبان تیس دن کا ہو جائے تو آخری دن روزہ رکھنا منع ہے لیکن اگر چاند نظر آ جائے تو پہلا روزہ لیکن شبان کے انتیسویں دن کا روزہ سنت ہے کام نمبر تین صدقہ و خیرات میں اضافہ تیسرا کام چاند نظر آنے سے پہلے صدقہ کریں خواہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو ناظرین صدقہ گناہوں کو اس طرح بھجاتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھاتا ہے رمضان کی آمد سے پہلے صدقہ کرنے کی خاص فضیلت ہے یہ نئے مہینے کے لیے رزق کی کشادگی کا سبب بنتا ہے یہاں ایک پیارا سا عمل دیکھ لیں شبان کے آخری جمعے کو خصوصی طور پر کسی غریب یا یتیم کی مدد کریں اگر ممکن ہو تو کسی روزہ دار کے لیے افطار کا انتظام کریں حدیث میں ہے کہ جس نے کسی روزہ دار کو افطار کروایا اسے روزہ دار کے برابر ثواب ملتا ہے بغیر اس کے کہ اس کے اجر میں کوئی کمی کیے چوتھا کام چاند نظر آنے سے پہلے قرآن پاک کھولیں اور اس سے اپنا تعلق جوڑیں اس کی تفصیل میں ہے کہ شبان کے آخری دنوں میں روزانہ کم از کم ایک پارا پڑھنے کی عادت ڈالیں تاکہ رمضان میں یہ عادت جم جائے قرآن رمضان کا خاص مہمان ہے جس طرح مہمان کے آنے سے پہلے گھر کی صفائی کی جاتی ہے اسی طرح دل کو قرآن کے لیے تیار کریں ایک منفرد وظیفہ یہاں آپ کو بتاتے ہیں سرۃ الدخان کی پہلی چند آیات جو شب قدر کے بارے میں ہیں ان کو شبان کے آخری دنوں میں پڑھیں اور اللہ سے رمضان کی برکتوں کا سوال کریں چوتھا کام چاند نظر آنے سے پہلے قرآن پاک کھولیں اور اس سے اپنا تعلق جوڑیں پانچواں کام چاند نظر آنے سے پہلے دروز شریف کا ایک خاص وظیفہ کریں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا دعاؤں کی قبولیت کی کنجی ہے شبان کے آخری دن جب ہم نئے چاند کا انتظار کر رہے ہوں اس وقت درود شریف پڑھنے کی بے پناہ برکات ہیں اس کا ایک خاص وظیفہ آپ کو بتاتے ہیں چاند رات یعنی کہ رمضان المبارک کا چاند نظر آتے ہی 29 یا 30 شبان کی رات کو مغرب اور عشاء کے درمیان کم از کم پانچ سو بار علّہ صلی علی محمد ولا علیہ محمدین, محمدین کما صلی علی ابراہیمہ ولی ابراہیمہ اَََََََََََّّ حميد مجید یہ درود ابراہیمی ہے جو نماز میں پڑھا جاتا ہے اس کے برکت سے انشاءاللہ آپ کی رمضان کی ساری عبادات میں عسانی ہوگی تو دوستو یہ تھے وہ پانچ کام جو رمضان کا چاند نظر آنے سے پہلے کرنے چاہیے نمبر ایک استغفار اور گناہوں سے توبہ نمبر دو روزے کی نیت اور تیاری یہ پانچ کام ہم آپ کو اب بتا رہے ہیں نمبر تین صدقہ و خیرات نمبر چار تلاوت قرآن کا معمول یعنی کہ روزانہ قرآن پاک کی تلاوت کی جائے نمبر پانچ درود شریف کا وظیفہ جو بھی ہم نے آپ کو آخر میں بتایا ہے ناظرین اب وہ وعدہ جس کا میں نے شروع میں ذکر کیا تھا وہ کون سی چیز ہے جو شیطان کو آپ سے دور بھاگنے پر مجبور کر دیتی ہے وہ ہے اخلاص یعنی ہر کام صرف اللہ کے لیے کرنا جب آپ یہ پانچ کام بھی کر رہے ہوں تو سوچیں کہ لوگ کیا کہیں گے یہ مت سوچیں صرف اللہ کو راضی کرنے کی نیت رکھیں ایسا اخلاص شیطان کو جلا کر خاکستر کر دیتا ہے اور وہ آپ کے پاس بھٹکتا نہیں اللہ ہمیں رمضان کی برکتوں سے مالا مال کرے آپ سب کو رمضان المبارک کی پیشگی مبارک باد دعاؤں میں یاد رکھیں اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں سبسکرائب کریں اور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ان پانچ کاموں سے فائدہ اٹھا سکیں اگر آپ کو اس ویڈیو کے متعلق کوئی بھی سوال ہو تو کمنٹ باکس میں ہم سے ضرور پوچھیں اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ اللہ حافظ